वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सामीन और नाज़रीन को चंद बातों के बारे में याद दिलाने और आगाह करने के लिए आप लोगों के सामने आज हम लोग मुखातब हो रहे हैं। सबसे पहली बात ये याद रखिएगा, कोरोना जो मर्ज़ है, कोरोना जो बीमारी है, ये एक ऐसी बीमारी है जो पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिए हुए है। पूरी दुनिया में 1,60,000 लोगों से ज़्यादा अब तक इंतकाल कर चुके हैं। और ख़ुद हमारे आंध्र प्रदेश की बात ले लीजिए, कल सुबह 11 बजे तक की ऑफिशियल रिपोर्ट के मुताबिक 640 पर 7 लोगों को आंध्र प्रदेश में कोरोना का मर्ज़ पाया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है कि हमारा कदरी का इलाका अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट में ग्रीन जोन ही बना हुआ है और इस पूरे ताल्लुक़े में कोई एक भी मरीज़ अल्लाह के फजल से मौजूद नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ बीमारी नहीं आ सकती या यहाँ कहीं से बीमारी लग नहीं सकती, ऐसा मत सोचें। सबसे पहले ये बात याद रखिएगा, ये सिर्फ डॉक्टरों का बताया हुआ कानून ही नहीं बल्कि हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट भी यही कहता है हम लोगों को कि हिंदुस्तान के कानून के मुताबिक और डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के मुताबिक हम लोग अपनी पाबंदियों का ख्याल रखें। और ये भी याद रखिएगा, ये सिर्फ दुनिया का कानून ही नहीं बल्कि अल्लाह के रसूल सरकार दो आलम नबी अकरम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी साफ लफ्ज़ों में ये बात फरमाई है। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कहीं लगने वाली बीमारी, वबाई अमराज फैलते हैं तो हुजूर ने फरमाया कि जिस आदमी को बीमारी है वो अपने मकान तक ही रहे, मकान से बाहर न जाए। और अगर किसी को बीमारी नहीं है लेकिन वो बीमारी वाले इलाके में है तो उस इलाके को छोड़कर दूसरे इलाके में न जाए, क्योंकि वहां जाने से यह खतरा होता है कि वहां के लोगों को भी यह बीमारी लग सकती है। लिहाजा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने भी इस बात से मना किया है। और कुरान मजीद में भी अल्लाह पाक ने साफ लफ्ज़ों में सूरह निसा में यह बात फरमाई है, वला तख्तुलू अनफुसकुम, और अपनी जान को हलाकत में मत डालो और अपने आप को मौत की तरफ न ले जाओ। और इसी तरह रसूल अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक और जगह भी फरमाया है, और अपने आप को हलाकत में न डालो। लिहाजा एक मुसलमान होने के नाते, एक हिंदुस्तानी होने के नाते हम लोगों की जिम्मेदारी है कि हम अपने आप को हलाकत में न डालें, हम अपने आप को बीमारी का लुक़मा बनने न दें। एक बात मैं आज आप लोगों को क्लियर तौर पर बता देना चाहता हूं कि बहुत से लोगों में यह गलत फहमी पाई जाती है कि हम बहुत ज़्यादा नमाजी हैं, नेक हैं, अच्छे हैं, हमने बुरा काम नहीं किया है, हम गुनाहगार नहीं हैं, तो लिहाजा कोरोना बीमारी हमें नहीं हो सकती। ये गलत फहमी जहनों से निकाल दें। मैं आप लोगों को इस्लाम की तारीख के बारे में बताना चाहूँगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में हज़रत उबैदा इब्न जर्राह जैसे जलीलुल क़द्र सहाबी जो बहुत अजीमुश्शान सहाबा में से हैं, हज़रत मुआज़ बिन जबल हैं, उनका पूरा ख़ानदान उस ज़माने की लगने वाली वबाई बीमारी से इंतकाल कर गए। और एक तारीख़ की किताब के मुताबिक 25,000 सहाबा और ताबईन का इंतकाल हुआ। तो सवाल यह है कि सहाबा किराम दर्जे में बड़े हैं कि आज के हम लोग दर्जे में बड़े हैं? सहाबा किराम बहुत ही ज़्यादा बड़ा दर्जा रखते हैं। सहाबा किराम का बहुत ही बड़ा दर्जा है। जब उनको बीमारी लग सकती है और उनमें से 25,000 लोग मर सकते हैं, तो क्या हम लोगों को आज के ज़माने में बीमारी लग नहीं सकती? और क्या हम लोग मौत हमें नहीं आ सकती? लिहाजा एक मुसलमान की जिम्मेदारी यह है और एक हिंदुस्तानी होने के नाते भी हमारी जिम्मेदारी यह बनती है कि हम अपने कानून का ख्याल रखें, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट का ख्याल रखें, सेक्शन 144 का ख्याल रखें और डॉक्टरों की जो उसूल हैं उनकी पाबंदी करें, अपने मुंह पर मास्क पहने, बाहर न जाएं, घरों में ही नमाज पढ़ें। बहुत से लोग ये गलत बात फैला रहे हैं कि मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ने से हमको सवाब कम मिलेगा।
مسجد میں جماعت کی نماز اگر چھوڑ دیں گے تو گناہ ہوگا. علماء کرام نے فتویٰ دیا ہے کسی مجبوری کی بنیاد پر, کسی عذر کی بنیاد پر اگر لوگ مسجد نہیں جا سکتے تو گھر کے اندر نماز پڑھنے پر ان کو جماعت کا ہی اجر ملتا ہے. میں دوبارہ اپنے جملوں کو دہراتا ہوں, مسجد میں جا کر جماعت سے پڑھنے پر جتنا ثواب ہمیں ملتا ہے, مجبوری کی حالت میں اس سے کہیں زیادہ ثواب اپنے گھروں میں رہ کر پڑھنے پر ملتا ہے. لہٰذا مسجدوں کی طرف نہ جائیں, اپنے گھروں میں ہی نماز پڑھیں. ایک بڑی غلط بات پھیلائی جا رہی تھی کہ اذان 25-30 دن سے بند کر دی گئی. میں آپ لوگوں کو واضح کر دوں, کھلے طور پر کہہ دوں, کسی بھی مسجد میں کسی بھی نماز کے ٹائم پر اذان بند نہیں ہوئی تھی. صرف بغیر مائک کے مسجد کے اندر اذان دی جا رہی تھی, اور اس لیے تاکہ لوگ وہاں جمع نہ ہو سکیں, قانون کے مطابق 3 یا 4 لوگوں سے زیادہ وہاں نہ جمع رہیں, اس مقصد کے تحت. اس کا مطلب یہ نہ بنائیں کہ ساری مسجدوں میں اذان بند کر دی گئی تھی اور بعد میں اذان شروع کی گئی. یہ بات بالکل غلط ہے. اذان سب جگہ ہو رہی تھی, صرف مائک استعمال نہیں کیا جا رہا تھا. اور آپ لوگوں کو ایک بات بڑے کھلے طور سے کہہ دوں گا, 1400 سال تک اذان مائک پر نہیں ہوتی تھی, بلکہ بغیر مائک کے ہی ہوتی تھی. تو کیا اس زمانے میں اذان نہیں ہوئی؟ 30-40 سال سے ہم لوگ مائک پہ اذان دے رہے ہیں اور لوگ اذان مائک پر سن کر اکٹھا ہو رہے ہیں. تو ہم اس چیز سے بچانے کے لیے اگر مسجدوں میں بغیر مائک کے اذان دے لیں تو کون سی غلطی ہے؟ اور ایک بات یہ یاد رکھیں, اسی کے ساتھ ساتھ نوجوان حضرات سے خاص طور پر ہماری اپیل ہے کہ گھروں سے باہر نہ تشریف لے جائیں, اور یہ نہ سوچیں کہ ہم جوان ہیں تو ہمیں بیماری نہیں لگے گی, بوڑھوں کو لگے گی. ہم لوگوں نے اخبارات میں دیکھا ہے, باقاعدہ حکومت کے آنکڑوں میں دیکھا ہے ہم نے, کہ 6 مہینے کے بچے کو بھی بیماری لگی ہے, 20-25 سال کے نوجوان کو بھی بیماری لگی ہے, 60-70 سال کے بوڑھے کو بھی لگی ہے. اور آپ لوگوں کو میں بتاؤں, امریکہ جیسا ترقی یافتہ ملک میں اب تک تقریباً 25,000 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں. یہ اس امریکہ کی بات ہے جسے پوری دنیا سپر پاور کے نام سے جانتی ہے. جب وہاں 25,000 لوگ مر سکتے ہیں, اور ہمارے ہندوستان میں ابھی تک کا آنکڑا 13 سے 14,000 لوگ ہندوستان میں بیمار ہیں, اور ان میں سے تقریباً 1,500 سے 2,000 لوگ اچھے ہو کر گئے ہیں, اللہ کا کرم ہے. لیکن 500 تقریباً 250-300 سے زیادہ لوگ ہندوستان میں بھی مارے جا چکے ہیں. یہ کبھی بھی نہ سوچیں کہ دوسرے پڑوس میں ہو رہا ہے تو ہم کو کیا پرابلم ہے. یاد رکھیے گا, آج ان کے گھر ہوا ہے, کل ہمارے گھر ہوگا. لہٰذا اس بات سے احتیاط کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی اہم بات میں آپ سے سمجھانا چاہوں گا. رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے. رمضان میں ہم باقاعدہ بہت زیادہ عبادت کی کثرت کرتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, اچھی بات ہے, لیکن اپنے گھروں پر رہ کر پڑھیں. نماز بھی گھر پر پڑھیں, تراویح بھی گھر پر پڑھیں, جمعہ بھی گھر پر پڑھیں, اور ہر قسم کی عبادت گھر میں کریں, مسجد میں نہیں. اس بات کا خاص طور سے خیال رکھیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم بات کہنا چاہوں گا. اکثر روزے کی حالت میں لوگ اپنے منہ میں جمع ہوئے تھوک کو زمین پر تھوک دیتے ہیں. اکثر یہ رمضان میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, روزے کی حالت میں جو منہ میں تھوڑا بہت تھوک آ جاتا ہے اس کو نگلنا حرام نہیں ہے, نگلا جا سکتا ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, علماء فقہا نے یہ بتایا ہے کہ تھوک کو بڑی مقدار میں جمع کر کے, زیادہ کوانٹٹی میں جمع کر کے نگلنا منع ہے. لہٰذا تھوڑا سا تھوک جو منہ میں بھیگا پن محسوس ہوتا ہے اس کو نگل جانا روزے کو توڑتا نہیں ہے, حرام بھی نہیں ہے. لہٰذا روزے کی حالت میں چونکہ وبا کا مرض پھیل رہا ہے تو اکثر ہم نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ گلیوں پہ تھوک دیتے ہیں, نالوں پہ تھوک دیتے ہیں, مسجد کے باہر تھوک دیتے ہیں. تو تھوکنے سے اپنے آپ کو بچائیں. اور اگر کوئی تھوکنا ہی چاہتا ہے تو ٹیشو لے لے, اس میں تھوک دے اور پہنچ کر پھینک دے, بازو ڈسٹ بن میں ڈال دے. ہم جب سوچھ بھارت کی بات کرتے ہیں اور پورے ہندوستان کو بچانے کی بات کرتے ہیں, اللہ کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ پاکی اور صفائی تمہارے ایمان کا آدھا حصہ ہے, 50% آف ایمان. جب حضور نے یہ بات فرمائی ہے کہ پاکی اور صفائی, نیٹنس اور کلیننس اسلام کا سب سے بیسک رول ہے, تو ہم مسلمان ہو کر کیسا ہماری گلیوں کو گندا کر سکتے ہیں, کیسا اسے ناپاک بنا سکتے ہیں, کیسا تھوک سکتے ہیں. لہٰذا یہ چند باتیں ہیں. اور مختلف قسم کی واٹس ایپ گروپس پہ اور فیس بک گروپس پہ عجیب عجیب باتیں ڈالی جا رہی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ
اگر مسجدوں میں جا کر اذان دی جائے گی تو بیماری چلی جائے گی، یا یہ کہا جا رہا ہے کہ مسجدوں میں جا کر نماز پڑھیں گے تو بیماری ختم ہو جائے گی، یا یہ کہا جا رہا ہے کہ مسجدوں میں جمع ہو کر عبادت کریں گے تو اللہ راضی ہو جائے گا. یہاں آپ لوگوں کو کلیئر سمجھ لینا چاہیے کہ جب صحابہ جیسے لوگ وبائی بیماری سے 25,000 لوگ مر سکتے ہیں تو ہم کس کھاتے میں آتے ہیں؟ ہم صحابہ بھی نہیں، تابعی بھی نہیں، تبع تابعی بھی نہیں، 1400 سال کے بعد کے گنہگار لوگ ہیں. لہٰذا اس بات کا خیال رکھیے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک بڑی اہم بات میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ سحری